ناظرین السلام علیکم، میں حکدرت اللہ نوری اور آج ہمارے ساتھ موجود ہے محبوب صاحب، ان سے ہم پوچھیں گے آج کے آفاق سیشن جو تھا کہ کس حوالے سے تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی پوچھنا چاہیں گے کہ بلوچستان کے لیے اور خاص کر کے کوئٹہ سٹی کے لیے جو پرائیویٹ اسکولز کے لیے کس طرح امپرومنٹ ہم اس میں لا سکتے ہیں۔ تو محبوب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ محبوب صاحب، آپ سے ہمارے سوال یہ ہیں، آج کا جو سیشن تھا خصوصی اس چیز کے بارے میں اگر ہمیں آپ بتا دیں، اور اس کے ساتھ مزید آپ لوگوں کی کیا ویژنز ہے، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ شکریہ قدرت اللہ نوری صاحب، سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج جو ہمارا پروگرام ہے جو آفاق کی جانب سے پیرنٹس آن اور سائڈ اس حوالے سے ہم لوگوں نے منعقد کیا، یہ صرف اور صرف ہم لوگ اس حوالے سے منعقد کیا ہوئے کہ تم لوگ تمام اسکولس کے پرنسپل اس لانے کی کوشش کر رہی تھی، اور الحمد للہ آج ہم لوگ کامیابی ہو گئے۔ تمام پرنسپل تک لگ بھگ 320-340 کے لگ بھگ ہمارے ساتھ اس وقت پرنسپل اس پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور اس حوالے سے ہم لوگوں نے صرف اس کو بلایا کہ تمام پرنسپل ایک ساتھ ہو جائے، اور اگر پرنسپل، کیونکہ اسکول کا ہیڈ جو ہوتا ہے وہ پرنسپل ہوتا ہے، اگر پرنسپل ایک اسکول کو کامیاب اور اچھی منظم بنانا چاہے تو وہ بنا سکتا ہے۔ تو اسی لیے ہم لوگوں نے امریکہ سے خاص طور پر امیر زیب صاحب کو بلایا، امیر زیب صاحب نے ان کو ایک ایک گھنٹے کی، اور ہم لوگوں نے انشاءاللہ آج کامیاب بھی ہوئے۔ اور بلوچستان تو خاص طور پر جو بلوچستان میں خاص طور پر کوئٹہ کی جو ابھرتی ہوئی جو جا رہی ہے، ہم لوگ کا آفاق انشاءاللہ 2 اسپیچ کمپٹیشنز کرائیں گے، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وہ ٹیسٹ وغیرہ کرائیں گے، آفاق انسائیکلوپیڈیا ٹیسٹ انشاءاللہ وغیرہ کرائیں گے۔ انشاءاللہ ہمیں آپ سے امید ہے، ہم لوگ آپ سے تعاون چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارا 2017 سال انشاءاللہ سب سے کامیاب ترین سال رہے گا۔